الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا صدق الله العظيم. معزز سامعین کرام، گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے یہاں تک بات پیش کی گئی تھی کہ دار الندوہ کے اندر ان قریش کا مشورہ ہوا اور یہ تجویز متعین ہوئی کہ آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے، اور یہ رائے ابو جہل کی تھی اور اس پر متفقہ طور پر فیصلہ ہوا کہ ہر قبیلے کا ایک ایک آدمی جائے اور ایک ہی ساتھ کے اندر وار کر دے تاکہ بنو ہاشم مل کر تمام قبیلوں کا مقابلہ نہ کر سکے، اور پھر اس کے بدلے کے اندر ہم جو تاوان دینا ہے وہ دے دیں گے. اور اس طرف اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مشورے کا جو کچھ بھی ہوا تھا وہ حال بیان کر دیا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور اللہ کے رسول سے فرمایا کہ آپ کے خلاف یہ مشورہ ہوا ہے، اور آج کی رات آپ اپنے مکان کے اندر یعنی حجرے کے اندر نہ گزارے، کیونکہ ابو جہل نے کہا تھا کہ یہ کام آج ہی کی رات کو نمٹا دینا. اس لیے حضرت جبرائیل نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آج کی رات آپ اپنے حجرے شریف کے اندر نہ گزارے. خیر، رات کا ایک تہائی حصہ گزر گیا اور مشرکین نے مکہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے دروازے کے پاس آ کر چھپ کر کھڑے ہو گئے، اور انہوں نے چاہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سو جائے تو ایک ہی ساتھ حملہ کر دے ہم تمام مل کر اور کام ہمارا تمام کر دے. یہ ایک قول کے مطابق. دوسرا قول یہ ہے کہ یہ سارے کے سارے رات کے حصے کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو گھیر لیا، دروازے پر کھڑے رہے، اور ان کا ایک گھیرنا صبح تک کا تھا کہ بھئی صبح تک ہم یہیں پر رہیں گے، اور صبح سویرے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اپنے گھر سے تو ایک ہی ساتھ ہم سارے کے سارا حملہ کر دیں گے تاکہ یہ ہمارا قتل کرنا صبح سویرے ہو اور بنو ہاشم بھی ہم کو دیکھ لے کہ بھئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کرنے میں کون کون لوگ تھے، اور یہ بنو ہاشم دیکھ لیں گے کہ تو سارے قبیلے کے لوگ ہیں تو ہم تمام سے مقابلہ نہیں کر سکیں گے، اس لیے پھر کام ہمارا تمام ہو جائے گا. یہ دو قول ہے. غیر، یہ گھیرنے والے کی تعداد مؤرخین نے 100 کی بتائی. کتنے آدمی نے گھیرا تھا؟ 100 آدمی نے گھیرا تھا، جس میں ابو جہل، حکم بن عاص، امیہ ابن خلف، ابو لہب، تعیمہ بن عدی، نظر بن حارث، اور اس کے علاوہ اور بھی تھے، عقبہ بن ابی معیط، اس کے علاوہ بھی لوگ تھے. غیر، یہ سارے لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو گھیر لیا اور انتظار میں تھے کہ صبح اللہ کے رسول نکلے تو ہم ایک ہی ساتھ کے اندر وار کر دیں گے. ادھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مکان سے سارا ماجرا دیکھ رہے تھے،
کہ کیا کیا ہو رہا ہے کیا کیا نہیں. اور اس کمرے کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے, اس لیے آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا, اے علی آج کی رات آپ میرے بستر پر آرام فرمائیں گے. کیا فرمایا؟ اور یہ میری سبز یعنی لیلا رنگ ہرا رنگ یہ سبز حضرمی چادر کو اوڑھ کر آج کی رات آپ میرے بستر پر سوئیں گے. خیر روایتوں کے اندر لکھا ہے, مورخین فرماتے ہیں کہ یہ چادر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اوڑھ کر سویا کرتے تھے, جس کی لمبائی تقریباً 4 ہاتھ تھی اور جس کی پوڑائی تقریباً 2 ہاتھ اور 1 بالس تھی. رہا اس کے کلر کے بارے میں کہ رنگ کیسا تھا, تو جیسا کہ میں نے ایک قول آپ حضرات کے سامنے پیش کیا کہ وہ سبز رنگ کی تھی یعنی ہرے رنگ کی تھی, لیکن ایک قول یہ ہے کہ یہ سرخ رنگ کی تھی. جس طریقے سے روایتوں کے اندر ملتا ہے کہ عیدین اور جمعہ کی نماز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہی چادر کو اوڑھ کر نماز پڑھنے کے لیے آتے تھے, تو حضرت جابر کا ایک قول یہ ہے کہ وہ چادر جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہننے کا کہا تھا وہ سرخ رنگ کی تھی, اور سرخ رنگ کی چادر کو پہن کر یعنی لال رنگ کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ اور عیدین کے اندر تشریف لاتے تھے. خیر جو کچھ بھی ہو, سبز ہو یا سرخ ہو, اللہ ہی بہتر جانتا ہے. حضرمی اس لیے کہا کہ یہ چادر حضرمی تھی, کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ ایک یمن کا ایک شہر یا قبیلہ ہے جس کا نام ہے حضرموت, یعنی اس قبیلے کی یا اس شہر کی تھی, اس لیے اس کو حضرمی کہا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی آج کی رات یہ سبز حضرمی چادر کو اوڑھ کر آپ کو میرے بستر پر آرام کرنا ہے, اور آپ بالکل بے خوف رہیے, آپ کے ساتھ کوئی ایسا حادثہ پیش نہیں آئے گا. خیر اب رہی بات یہ کہ بات دراصل یہ تھی کہ قریش اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن تو تھے, لیکن اس کے باوجود بھی آپ کو امین اور صادق مانتے تھے, امانت دار اور سچے مانتے تھے. اس لیے لوگ اپنی اپنی امانتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھنے کے لیے آتے تھے کہ آپ ہماری امانتیں رکھیے. تو اس وقت بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ امانتیں تھیں, تو اللہ کے رسول نے فرمایا اے علی یہ امانت صبح جس آدمی کی ہے آپ اس آدمی کو یہ امانتیں پہنچا دینا. اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے بستر پر لٹایا. خیر اب بہار جیسا کہ میں نے کہا کہ 100 آدمی کا گھیرا ہے اور اس کے اندر ابو جہل بھی ہے, تو ابو جہل نے ایک بات کہی اس وقت. کیا کہا؟ ابو جہل کہنے لگا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ کہتا ہے کہ اگر تم ہمارے دین کو قبول کر لو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں عرب اور عجم کا بادشاہ بنائے گا, اور مرنے کے بعد تم تمام کو دوبارہ زندہ کرے گا, اور وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں جنت بری عطا فرمائے گا. کہ میری بات کو مان لو, اور محمد ہم سے یہ بھی کہتا ہے کہ اگر تم نے میرے دین کو قبول نہیں کیا تو یاد رکھنا میرے اصحاب کے ہاتھوں تم قتل کیے جاؤ گے, میرے ماننے والوں کے ہاتھوں پر تم قتل کیے جاؤ گے, اور مرنے کے بعد جب تم دوبارہ زندہ ہو گے تو جہنم تمہارا ٹھکانہ بنے گا اور جہنم کے اندر جلائے جاؤ گے. یہ بات جو ابو جہل نے کہی آقا مکی و مدینی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حجرے میں سنی, ایک مٹھی لی اور اس مٹھی کے اندر مٹی کو اٹھایا اور باہر تشریف لائے, اور باہر آ کر کہنے لگے ابو جہل جو میں نے کہا ہے وہ سچ کہا ہے, اور تو بھی سن لے, تو میرے اصحاب کے ہاتھ میں قتل ہوگا اور جہنم تیرا ٹھکانہ بنے گا. یہ کہہ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مٹھی بھری مٹی کی. علماء نے لکھا ہے اس کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ یاسین تلاوت فرمائی, یاسین والقرآن الحکیم
انك لمن المرسلين مؤرخين لکھتے ہیں فاغشیناهم فهم لا يبصرون تک آیت کریمہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت فرمائی اور اس کے بعد اس مٹھی کو پھینکا. اس مٹھی کو پھینکنا تھا کہ سارے کفار اور مشرکان مکہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا گھیرا کیے ہوئے تھے ان کی آنکھوں کے سامنے پردہ آ گیا اور سارے کے ساروں کے سر کے اوپر مٹی چھا گئی. اب یہ کہہ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکلے, یاسین پڑھی ابتدائی کچھ آیت کریمہ اور اس مٹی پر پھینک دیا. اس مٹی کے پھینکنے سے سارے محاصرہ جن لوگوں نے کیا تھا ان کی آنکھوں پر پردہ آ گیا اور وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھ سکے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں جانا تھا وہاں پر چل دیے. خیر اب دیکھیے سورہ یاسین کی جب بات چلی ہے تو درمیان میں یہ بات عرض کر دوں, آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو آدمی خوف زدہ ہو اگر وہ سورہ یاسین کی تلاوت فرمائے گا امن کے اندر آ جائے گا, جو آدمی بھوکا ہو سورہ یاسین کی تلاوت فرمائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا پیٹ بھر دیں گے, جو آدمی ننگا ہو سورہ یاسین کی تلاوت فرمائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کپڑوں کا انتظام کر دیں گے, جو آدمی پیاسا ہو اور سورہ یاسین کی تلاوت فرمائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی پیاس کو بجھا دیں گے اس کو سیراب کر دیں گے, اور جو آدمی بیمار ہو اور سورہ یاسین کی تلاوت کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو شفا عطا فرمائیں گے. یہ سورہ یاسین کی فضیلت ہے, یہ تو درمیان میں نے عرض کر دی. خیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس مٹھی کو پھینک کر چلے گئے, ان محاصرہ کرنے والے کی نظر میں نہیں آئے اور آپ کو جہاں جانا تھا وہاں پر چل دیے. اب سارے کے سارے باہر کھڑے ہیں اور انتظار کر رہے ہیں کہ ابھی نکلیں گے ابھی وار کریں گے ابھی نکلیں گے ابھی وار نکلیں گے. اسی دوران کے اندر ایک آدمی وہاں سے نکلا اور کہنے لگا کہ آپ لوگ کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ تو کہنے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کر رہے ہیں. تو اس آدمی نے کہا کہ بھائی وہ تو تمہارے سروں کے اوپر دھول کو ڈال کر چلے گئے, کیا تم دیکھتے نہیں تمہارے سروں پر دھول ہے؟ آپ ہاتھ لگائے دیکھیے دھول نظر آئے گی. اب سارا نے جب سر پہ ہاتھ رکھا تو دیکھا کہ سارے کے سروں کے اوپر کیا ہے, دھول نظر آئی, مٹی نظر آئی. اب یہ افسوس کرنے لگے لیکن سر پر دھول کو دیکھا, سب کچھ دیکھ لیا. اس کے بعد وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بستر کی طرف تشریف لے گئے تو دیکھا تو بستر پر آرام فرما رہے ہیں, تو کہہ رہے ہیں کہ بھائی ایسا کچھ ہوا نہیں ہے, ابھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر پر آرام فرما رہے ہیں, یہاں سے نکلے بکلے نہیں ہیں. اور جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ وہ لوگ صبح ہونے کا انتظار کر رہے تھے, چاہا تو ایسا تھا کہ وار کر کے ختم کر دے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی کی حفاظت پر آئے تو تمام کے دل تو اللہ کے ہاتھ میں پھیرنا. خیر حفاظت مقصود تھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, اس لیے ایسا کوئی بات یہاں پر پیش نہیں آئی. سارے کے سارے انتظار کرنے لگے صبح ہوگی اور نکلیں گے تو اپنا کام نمٹا دیں گے. جب صبح ہوئی اور بستر پہ سے چادر جب اٹھی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پایا. اب جو حضرت علی کو دیکھا تو یہ لوگ حیران ہو گئے اور پریشان ہو گئے اور کہنے لگا کہ اس کہنے والے نے ہم کو سچی خبر دی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکل گئے. اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لائے اور کہنے لگے کہ محمد کہاں ہے؟ کہو صلی اللہ علیہ وسلم. تو کہنے لگے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ مجھے معلوم نہیں ہے. اس وقت آیت کریمہ نازل ہوئی, ام یقولون شاعر نتربص به ریب المنون. کیا یہ لوگ کہتے ہیں؟ ہاں یہ لوگ کہتے ہیں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم شاعر ہے. نتربصو به ریب المنون, ہاں اس کی حادثہ موت کا انتظار کرتے ہیں. یعنی پورا حال قرآن کریم میں ان کا بیان ہے کہ وہ موت کے گھات میں بیٹھے ہوئے تھے کہ ابھی آئے ابھی اپنا کام تمام کر دے. خیر اب یہاں پر دو سوال پیدا ہوتے ہیں, وہ مختصر انداز میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. ایک سوال تو یہ ہے کہ بھئی یہ لوگ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کرنے کے لیے ہی آئے تھے تو پھر ان لوگوں نے اتنا انتظار کیوں کیا؟ ایک بات
حجرائے مبارکہ کی دیوار کوئی اونچی تو نہیں تھی، اونچی نہیں تھی، کود کر اندر چلے جاتے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیتے، نعوذ باللہ من ذالک، لیکن ایسا کیوں نہیں کیا؟ تو ایک جواب تو علماء نے یہ دیا ہے کہ بات دراصل یہی تھی، انہوں نے یہ چاہا تھا بھی کہ دیوار کو کود کر اندر چلے جائے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دے، لیکن جب بھی انہوں نے چڑھنا چاہا اندر سے ایک عورت کی آواز آتی تھی، عورت کی آواز آتی تھی، اور عرب کا یہ دستور تھا کہ زنانہ مکان کے اندر، جس مکان کے اندر عورتیں رہتی ہو ایسے مکان میں وہ ڈائریکٹ گھسا نہیں کرتے تھے دیوار کود کر، اس لیے اس ادب کا خیال رکھتے ہوئے ان لوگوں نے دیواروں کو کودا نہیں. لیکن علامہ حلبی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اس سے بہتر تو بات یہ ہے جو پہلے کہی گئی، کہ جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ ان کا مقصد رات کو قتل کرنا نہیں تھا، ان کا مقصد صبح کو قتل کرنا تھا، کہ صبح سویرے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کیا جائے تاکہ بنو ہاشم دیکھ لے کے قتل کرنے والے کون ہیں، اور تمام قبائل کے لوگوں کو دیکھیں گے تو پھر مقابلہ کی طاقت نہیں رکھیں گے، اس لیے وہ لوگ انتظار کرتے رہے. ایک بات اس کا یہ جواب ہے. دوسرا سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہاں پر کہ بھائی جب اللہ تبارک و تعالی محافظ تھے اور اللہ تبارک و تعالی نے حفاظت کا وعدہ کیا ہے، تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بستر پر سلانے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ خود ہی سو جاتے کیونکہ اللہ حفاظت کرنے والا تھا. بات دراصل یہ ہے کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود سو جاتے اور حضرت علی کو بستر پر نہ سلاتے تو جو رسوائی مٹی ڈالنے کے بعد قریش کی ہوئی، جو رسوائی مٹی ڈالنے کے بعد قریش کی ہوئی وہ ایسے نہ ہوتی، وہ تو سروں پر مٹی ڈال کے چلا جانا اس میں زیادہ رسوائی تھی. اور دوسری بات، حفاظت اور محافظ کا زیادہ اظہار، زیادہ ظاہر ہونا اس بات پر ہے کہ ان کے سامنے سے نکل گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو نظر بھی نہ آیا تو اللہ نے اپنی حفاظت کا وعدہ پورا کیا کہ میں اس طریقے سے بھی حفاظت کر سکتا ہوں. سمجھ آئی بات؟ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سلایا. خیر، اس واقعے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اب ہجرت کی اجازت ملی اور آیت کریمہ نازل ہوئی، وَقُرْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْنِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا. اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ دعا فرمائیے کہ اللہ میرا خیر و خوبی کے ساتھ پہنچانا پہنچائیے، مجھے جانا، مجھے جہاں جانا ہے میرا پہنچانا خیر و خوبی کے ساتھ ہو اور میرا نکلنا بھی خیر و خوبی کے ساتھ ہو. وَجْعَلْنِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا، اور تیری جانب سے جو مجھے غلبہ حاصل ہو تو اس میں تیری نصرت بھی شامل حال رہے. یہ دعا فرمائیے، اور اس دعا فرماتے ہوئے آپ مدینۃ المنورہ کی طرف روانہ ہوئے. اب یہ ہجرت کی اجازت مل گئی. اب یہاں پر مجھے ایک بات عرض کرنی ہے، پھر بات کو اب ختم کر دوں گا. دیکھیے، مخرج صدقیم اور مدخل صدقیم، قرآن کریم فرماتا ہے مدخل صدقیم و مخرج صدقیم. مدخل صدقیم یعنی کہ خیر و خوبی کے ساتھ پہنچائیے، مدینۃ المنورہ مراد ہے مدخل صدقیم سے. اور مخرج صدقیم، خیر و خوبی کے ساتھ لے جائیے یعنی میرا نکلنا ہو، اسے مکہ مکرمہ مراد ہے. اور پھر فرمایا سلطان النصیرہ، ایسا غلبہ جس میں تیری مدد شامل حال ہو، اسے انصار مسلمان مراد ہے. کون مراد ہے؟ مراد ہے. تو اب دیکھیے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ یہ مدخل اور یہ مخرج دونوں کے دونوں ظرف ہے. ظرف مانا نکلنے کی جگہ اور داخل ہونے کی جگہ. مدخل صدقیم سے کیا مراد ہے؟ مدینۃ المنورہ. اور مخرج صدقیم سے کیا مراد ہے؟ مکہ المکرمہ. لیکن ان دونوں لفظوں کے ساتھ صفت لائے صدق کی. کیا لائے؟ صدق کی. اور عربی زبان کے اندر لفظ صدق ہر ایسے کام کے لیے استعمال ہوتا ہے جو ظاہر میں بھی اور باطن میں بھی درست اور بہتر ہو. اس لیے قرآن کریم کہیں پر فرماتا ہے قدم صدقین، کہیں پر فرماتا ہے مقعد صدقین، کہیں پر فرماتا ہے لسان صدقین، کہیں پر فرمایا مبوع صدقین.
قرآن کریم نے جس طریقے سے مدخل کے ساتھ صدق لائے، مخرج کے ساتھ صدق لائے، ان چار مقامات میں بھی ان لفظوں کے ساتھ صدق لائے کہ یہ بہتر ہے، ظاہر کے اعتبار سے بھی بہتر ہے اور باطن کے اعتبار سے بھی بہتر ہے۔ تو اب نبی کو اللہ خود دعا تلقین فرما رہا ہے کہ میرے محبوب اس طرح دعا فرمائیے کہ آپ کا نکلنا بھی خیر و خوبی کے ساتھ ہو، صدق مانا خیر و خوبی کے ساتھ ہو، عافیت کے ساتھ ہو، اور آپ کا پہنچنا بھی خیر و خوبی کے ساتھ ہو، عافیت کے ساتھ ہو۔ تو اب سمجھ میں آ گئی بات کہ مکہ سے نکلنا بھی خیر و خوبی کے ساتھ ہو، مدینہ میں داخل ہونا بھی خیر و خوبی کے ساتھ ہو۔ مدینہ میں داخل ہونا خیر و خوبی کے ساتھ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں کوئی مزاج کے خلاف کوئی واقعہ پیش نہ آئے، بلکہ اچھی طریقے سے میرا داخلہ ہو جائے۔ اور ہوا بھی ایسا، مدینہ میں استقبال کیسا ہوا، اور مکہ المکرمہ سے نکلنا بھی خیر و خوبی کے ساتھ ہو۔ کس انداز سے ہو؟ کہ جا رہا ہوں، گھر کو چھوڑ رہا ہوں، وطن کو چھوڑ رہا ہوں، تو یہ صدمہ مجھے دل کے اندر نہ ستائے، یہ میرے خوبی کے ساتھ۔ اور پھر فرمایا سلطان النصیرہ، آگے فرمایا کہ سلطان النصیرہ، اور اللہ جو مجھے غلبہ دے تو اس پر بھی تیری کیا ہو؟ نصرت ہو۔ اب یہاں پر ایک قرآن کریم کی بلاغت سمجھ لیجئے، قرآن کریم کی فصاحت سمجھ لیجئے۔ پہلے نکلنا ہوتا ہے کہ پہلے داخل ہونا ہوتا ہے؟ آدمی پہلے کسی جگہ سے نکلتا ہے، پھر کسی جگہ میں داخل ہوتا ہے۔ تو دیکھیے مدخل صدقین پہلا آیا، داخل ہونا تھا، اس کو قرآن کریم نے پہلے بیان کیا، اور مخرج صدقین جہاں سے نکلنا تھا اس کو بعد میں بیان کیا۔ ترتیب تو یہ ہونی چاہیے تھی کہ پہلے قرآن مخرج صدقین کہتا، پھر مدخل صدقین کہتا، کہ اللہ پہلے میں مکہ سے نکل رہا ہوں تو خیر و خوبی کے ساتھ نکلوں، پھر میں مدینہ میں داخل ہوں گا تو میں خیر و خوبی کے ساتھ داخل ہوں۔ لیکن قرآن نے ترتیب کو بدل دیا، یہ بدلنے میں ایک اشارہ کر دیا کہ مکہ کو چھوڑنا یہ اصل مقصد نہ تھا، مکہ کو چھوڑنا یہ اصل مقصد نہ تھا، کیونکہ بیت اللہ کو چھوڑنا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بڑا صدمہ تھا، اب اسلام اور مسلمانوں کی حفاظت یہ اصل مقصد تھی۔ کیا تھی؟ اصل مقصد تھی، اور یہ مقصد کی امید مدینۃ المنورہ میں داخلے سے پوری ہو سکتی تھی۔ تو جو اصل مقصد تھا قرآن کریم نے اس کو پہلے بیان کیا، یہ قرآن ہے۔ دیکھیں یہ تو آیت کریمہ کی تشریح ہوئی، اب یہاں پر ایک فائدہ آپ کو سمجھا دوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دعا تلقین فرمائی کہ آپ یہ دعا کیجئے کہ میرا نکلنا اور میرا داخل ہونا خیر و خوبی اور عافیت کے ساتھ ہو۔ اس کا نتیجہ تو یہ ہوا کہ آپ نکلے اور کفار نے پیچھا کیا، اس کے بعد بھی آپ کو کوئی تکلیف پہنچی نہیں، اور مدینہ میں آپ کا شاندار استقبال ہوا۔ علماء فرماتے ہیں اس آیت کریمہ کا اس وقت پر نازل ہونا اور سفر ہجرت کے موقع پر نازل ہونا، اس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ ہر مسلمان کو چاہیے کہ اپنے اہم اہم مقاصد سے پہلے یہ دعا پڑھ لیا کرے، یہ دعا مانگ لیا کرے۔ کوئی بھی اپنا مقصد جب شروع کرنا ہو، کوئی بھی کام شروع کرنا ہو، تو یہ دعا پڑھ لیا کرے کہ اللہ اس میں خیر و خوبی اور عافیت کا معاملہ فرما۔ کتنی بہترین دعا ہے، وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي صِدْقِي أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقِي وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقِي وَاجْعَلْنِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا، اور تیری مدد شامل حال ہو جائے میرے اس کام میں، تو پھر کام میرا آسان ہو جاتا ہے، پھر کام میں کوئی خلل رہتا ہے نہیں رہتا۔ تو یہ دعا انشاءاللہ یاد کر لیں گے سب، اور اپنے اہم مقصد کے لیے۔ دیکھو یہاں پر حکیم الامت، یہاں پر ایک بات اور لکھی ہے مفسرین نے کہ اس آیت کریمہ سے پتا چلا کہ جب نبی جیسی نبی ذات وہ بھی دعا مانگ رہی ہے، تو چاہے اتنا بڑا کوئی ولی بن جائے اس کو ہر وقت دعا کی حاجت ہے، بغیر دعا کے کام نہیں چل سکتا، کیونکہ حالات کب اس کے لیے فائدہ مند ہے اور حالات کب اس کے لیے نقصان دہ ہے وہ اللہ ہی جانتا ہے، وہ اللہ ہی جانتا ہے۔ جب نبی جیسا نبی بھی دعا مانگ رہا ہے اپنے مقصد کو شروع کرنے سے پہلے، تو ولی اس سے کیسے خالی ہو سکتا؟ جب ولی خالی نہیں ہو سکتا تو ہم جیسے ناپاک کیسے خالی ہو سکتا؟ تو آج ہمارا مزاج کیا ہے کہ اس کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے درام دے کر کود پڑتے، کبھی دعا کرتے نہیں۔ پہلے تو ہمیں اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ یہ کام، یہ تجارت شروع کر رہا ہوں، یہ کر رہا ہوں، وہ کر رہا ہوں، چاہے دنیا کا اور آخرت کا حلال ہو،
تو اس سے پہلے اللہ سے مانگے کہ اللہ اس میں خیر و خوبی اور عافیت کا معاملہ فرما. خیر یہاں پر ایک عمل بتا کر اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں. وہ عمل ہے یہ ہے, حکیم الامت رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تبادلہ ملازمت. تبادلہ ملازمت کیا ہوتا ہے؟ بدلی. ہمارے سرکاری ملازموں کو بہت ضرورت پڑتی ہے بدلی کرانے کی. تو فرمایا کہ جو آدمی بدلی کروانا چاہتا ہو اپنی, وہ اس آیت کریمہ سے پہلے 7 مرتبہ درود شریف پڑھے, 70 مرتبہ یہ آیت کریمہ پڑھے, اور اس کے بعد 7 مرتبہ پھر درود شریف پڑھے. عشاء کی نماز کے بعد یہ عمل کرنا ہے. اور جب بھی یہ آیت کریمہ پڑھے اس میں مدخل صدقیوں کا لفظ جہاں پر آتا ہے وہاں جہاں اس کو بدلی کروانی ہے اس کا تصور کرے, اور مخرج صدقین کا جہاں پر لفظ آتا ہے جہاں سے اس کو نکلنا ہے وہاں کا تصور کرے, اور سلطان النصیر آپ پر پہنچے تو یہ تصور کرے کہ اللہ یہ میری بدلی عزت کے ساتھ ہو جائے. کس کے ساتھ ہو جائے؟ ذلت کے ساتھ نہیں بلکہ عزت کے ساتھ. حکیم الامت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ عمل کرو انشاءاللہ جہاں تم بدلی کروانا چاہو گے وہاں تمہاری بدلی ہو جائے گی. خیر یہ تو درمیان میں بات نکل گئی تھی, میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کر دی. واقعہ یہ نکلا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل گئے, اب کہاں گئے کہاں پہنچے یہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو بتاؤں گا. واخر دعوانا الحمدللہ.